شاہ مردان شیر یزدان قوت پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار تیری بے نیازی دے کم ان خدایا جو دینے تا پتھرا چ گدا دے چھڑینا ہے جے پکڑے تا یوسف جیا شہن شانو براما دے اتھو سزا دے چھڑینا ہے نہ روزے نہ لمیاں نمازاں تے خوشے تیری ذات نو صاف نیتاں دی تھوڑے کرم چا کرے تا گناہگار ہور نو تپاکاں دے گھر اچ بنا دے چھڑینا ہے کسی کو تاج سلطانی کسی کو بھی میں ہوں فتح خان آوان. پرانے زمانے کا حل بھی آپ لوگ دیکھ لیں, جنہوں نے نہیں دیکھا وہ آج ہی دیکھ لیں کہ پہلے زمانے میں ایسے حل چلایا جاتا تھا, اور اب آپ دیکھیں کہ یہ کیسے مج مار رہے ہیں ہم لوگ اس جگہ پہ. تو جنہوں نے ابھی تک میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ آج ہی سے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیں, اور ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیں. تیری بے نیازی دے کم من خدایا جے چاویں تے پتھرج غذا دے چھوڑے نہ. نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے, اوکے, خدا حافظ.